بسم الله الرحمن الرحيم. وعلیکم السلام ورحمت اللہ. محمد خان کا پوچھنا ہے کہ زید کے دوست نے کوئی سامان منگایا اس سے جو اس کو پسند ہے, کیا زید اس سامان کا دام بڑھا کر لے سکتا ہے؟ اگزامپل, زید کے دوستوں کو آفس میں عطر یا شرٹ پسند آئی اور بولے کہ یہ مجھے بھی لا کر دو, تو اب اگر زید اس چیز کا پیسہ زیادہ لے تو کیا کرے؟ اگر دوستوں نے پیسہ دے رکھا تھا, ان کو قیمت معلوم ہے کہ بھئی تم جا رہے ہو, یہ پیسہ لو لا کر دو, تو یہ صرف وکیل ہے. وکیل سامان کی قیمت بڑھا کر نہیں لے سکتا ہے. اگر انہوں نے کہا بھی تم وہاں جا رہے ہو سامان لیتے آنا, اور وہ کہے کہ ٹھیک ہے میں لے کر آؤں گا لیکن میں زیادہ پیسے لوں گا, یا پھر میں لانے کے بعد تمہیں بتاؤں گا کہ کیا قیمت ہے, پھر اس نے خرید لیا, اب یہ مالک بن گیا, تو اب یہ زیادہ دام میں بیچ سکتا ہے. اگر پہلے اس نے ایڈوانس پیسے نہیں لیے تھے, دوستوں نے کہا فلاں جگہ سے لا کر دینا, اور یہ کہے کہ میں لے کر آؤں گا تو جو قیمت میں کہوں گا تمہیں دینی پڑے گی, تو اس صورت میں وہ زیادہ پیسے لے سکتا ہے.